بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ماں باپ کی مغفرت کے لیے پانچ دعائیں پڑھیں. اللہ تعالیٰ اسی وقت آپ کے والدین کی مغفرت کر دے گا. یہ دعائیں آپ اپنے والدین کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں اور تمام مسلمانوں کی مغفرت کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں. اللہ پاک تمام مسلمانوں کی بھی مغفرت کر دے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کے والدین کی بھی مغفرت کر دے گا اور ان کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے گا. یہ پانچ دعائیں یہ ہیں. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. یہ پانچ دعائیں دن میں کسی بھی وقت ایک مرتبہ پڑھ لیا کریں اور اپنے والدین کے لیے اس کا اصال ثواب پہنچائیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. آمین ثم آمین. جزاک اللہ.